بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں آفتاب بزنس آئیڈیاز اینڈ ولوگ چینل. امید ہے کہ تمام دوست احباب خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. تو آج فیصل آباد کی جانب ویڈیو غلہ منڈی کی, دانا منڈی کی, اس کے اندر آپ کو ہر قسم کی چیز مل سکتی ہے غلہ منڈی کے متعلق, جو ہوگی دالیں وغیرہ, چاول وغیرہ اور نمکو وغیرہ, مسالہ جات, ہر چیز آپ کو فیصل آباد کی غلہ منڈی سے مل سکتی ہے. تو اس سے آپ کا وزٹ کروائیں گے آج, انشاءاللہ دکھائیں گے آپ دوستوں کو, اور خاص طور پہ اس چیز کا وزٹ کروائیں گے کہ آج جو ہے موسم سرما کی سٹارٹنگ ہے, موسم سرما شروع ہو رہا ہے, موسم چینج ہو گیا, تو اس کے اندر جو زیادہ کام چلنے والا ہے وہ مونگ پھلی کا ہے, اور مونگ پھلی کا جو ریٹ ہے تقریباً 5500 سے اوپر بھی ہے اور 5500 سے تھلے بھی ہے, 5000 5100 5200 روپیہ اس طرح اس کا ریٹ ہے. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو پسند آئے گی. تو چلو ویڈیو کی جانب. تو جی ہاں, یہ ہے جناب آپ کو دکھا رہے, یہ دیکھ لیں آپ مونگ پھلی, اور مونگ پھلی کے اندر جو ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرح طرح کا ڈھیر لگا ہوا ہے, یعنی کہ ہر قسم کی علیحدہ علیحدہ پڑی ہوئی ہے, اور آپ دیکھیں گے اس کا جس طرح یہ علیحدہ علیحدہ پڑی ہوئی ہے اسی طرح اس کا ریٹ بھی جو ہے وہ بھی ہر ایک کا علیحدہ علیحدہ ہی ہے, اور اسے بھی تیار کریں گے, یہ ایک دو دکانیں ہیں یہ تیار کرتے ہیں, اور وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ دیکھیں جتنا بھی پیچھے مال پڑا ہے نا بوریوں کے اندر, باردانہ کے اندر جتنا بھی یہ مال پڑا ہوا ہے یہ اسی کا ہی ہے, یہ سارا کا سارا جو ہے یہ مونگ پھلی کا ہی ہے, یہ مونگ پھلی, یہ ساری ہر قسم کی علیحدہ علیحدہ, یہ آپ دیکھیں گے تو آپ کو خود نظر آئے گا کہ یہ بہت بڑی کافی تعداد کے اندر لوگوں نے اس کو یہاں پہ سیل کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے. جتنی دیر تک آپ کی نظر جا رہی ہے جتنی دور تک, تو یہ ساری کی ساری جو ہے منڈی کی جگہ ہی ہیں, اور یہ بھی آپ منڈی کا ایریا دیکھ رہے ہیں, یہاں پہ دالیں وغیرہ اور یہ چیزیں, چاول, مرچ, ہر چیز کو آپ, ہر چیز آپ کو بآسانی مل جائے گی. یہاں سے آپ دالیں جون سی دال مرضی لے لیں ہول سیل کے ریٹ پہ بہت کم پرائز کے اندر. یہ آپ نے دیکھا ہوگا, یہ سفید چنے کی دال ہے, یہ سفید مسور کی دال ہے, اسی طرح آپ اس کے اندر جتنی بھی دالیں چاہیں, سفید چنا, کالا چنا, دال وغیرہ, یہ آپ کو بآسانی یہاں سے مل سکتی ہیں. اور اس کے علاوہ اس کے اندر آپ کو گرم مسالہ جات, اور اس کے علاوہ نمکو وغیرہ, اس کے علاوہ مرچی وغیرہ اور ہلدی وغیرہ, دھنیا وغیرہ, ہر چیز یہ آپ کو اس منڈی کے اندر آئیں تو وزٹ بھی کریں اور ہر چیز ملے گی. اور یہ دیکھیں, یہ آگے جناب دھنیا اور گری, اور یہ جو ہے سردی کا کھانے والی چیزیں جو ہیں, یہ ہے, یہ خان بھائی کی دکان ہے, تو اس کے اندر آپ کو یہی چیزیں ملے گی, بادام وغیرہ, اخروٹ وغیرہ, اور اس کا ان کے اوپر ریٹ بھی لگا ہوا ہے. اکثر انہوں نے ریٹ شو کیا ہوتا ہے, اکثر انہوں نے ریٹ جو ہے جو لوگ اکثر ہیں وہ ریٹ نہیں لگاتے, وہ اس سے آپ کو پوچھنا ہی پڑتا ہے. تو اگر آپ اس سے یہاں سے بھی چیز خریدیں گے تو جا کر سیل کریں گے تو آپ کو پھر بھی اچھی خاصی یہاں سے بچت آ سکتی ہے, اگر آپ لوگ یہاں سے اپنی ہر چیز کی سیل کریں. یہ تقریباً جو ہے نا فیصل آباد کی سب سے بڑی منڈی کہہ لیں یا پاکستان کی سب سے بڑی منڈی کہہ لیں تو کچھ اس میں شک نہیں ہوگا. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو ہماری پسند آئے گی, اور لائک کریں اور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.